अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग जी। 31 अगस्त और माशाल्लाह हफ्ते का दिन बहुत खूबसूरत दिन है। और हर दिन ही खूबसूरत होता है। जब आपसे मुलाकात हो जाती है तो हर दिन ही खूबसूरत हो जाता है। सियासी हलचल मच गई है बड़ी यकदम। ये आज के दिन ही आप देख लें कितनी सियासी हलचल मच गई है। बड़ी बड़ी खबरें हैं हमारे पास। एक ख़बर पे मैं मुस्लिम लीग नून के नाराज़ हुआ हूँ, और दूसरी ख़बर जो खुशी वाली वो है कि जनाब इस वक्त जब ये मैं वीडियो बना रहा हूँ तो नवाज़ शरीफ साहब इजलास की सदारत कर रहे हैं। उन्होंने तलब कर लिया है शहबाज शरीफ साहब को, उन्होंने तलब कर लिया है मरीम नवाज़ को और सारी काबीना को और उन्होंने कहा है कि इसमें हमें देखना चाहिए कि हम आवाम को और कौन कौन से रिलीफ दे सकते हैं और क्या क्या प्रोग्रेस हो रही है। सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस तब्दील होने जा रहा है तो जनाब जड़ा आने वाला चीफ जस्टिस है वो अमरीका भी नस गया, तुहानू पता है ना। वो भी आपको बताते हैं। सैयद मंसूर अली शाह की बात कर रहा हूँ। तो ये है, और उसमें इजलास में बड़े अहम फ़ैसले मुतवक्के हैं। आज मुस्लिम लीग नून के बड़े अहम फ़ैसले मुतवक्के हैं। नवाज़ शरीफ साहब इसी तरह आप अगर एक्टिव हो जाए ना तो ये कोई पोटी आई और ये कोई पार्टी नज़र ही नहीं आएगी। आप एक्टिव हो जाएं तो बशर्ते के ये है। तो ये बहुत बड़ी ख़बरें हैं जो हम आपको दे रहे हैं इस वक्त। नवाज़ शरीफ साहब ने मज़ीद मरीम नवाज़ को भी शाबाश दी है और कहा है कि जनाब और कोई ऐसे कोने खुदरे निकालो जिससे आवाम को कोई थोड़ा बहुत रिलीफ मिल सकता है, कि उनके चेहरे पे कोई हंसी आ सकती है, मुस्कुराहट आ सकती है। ऐसी चीज़ें निकाल लो। अच्छा जी, अब बातें करते हैं। पहली बात तो मैं आपको ये बता दूं कि सैयद मंसूर अली शाह साहब आज अमेरिका चले गए हैं और ये 13 दिनों के लिए अमेरिका चले गए हैं। जेड़ा फैसला उन्होंने मखसूस नशिस्तां आला करना सी वो मज़ीद खटाई पै गया है। ये सुप्रीम कोर्ट की बहुत बड़ी नालायकी है कि 2 महीने पहले इन्होंने जो फ़ैसला दिया था वो उसका अब तक कोई तहरीरी जवाब नहीं लिख सके। ये बहुत बड़ी नालायकी है जिसकी वजह से कितनी कम्प्लिकेशंस पैदा हो रही हैं। असम्बलियों में इजलास नहीं मुनक़द सही तरीके से हो रहा है, मखसूस नशिस्तों के फ़ैसले नहीं हो रहे, और ये इतना गंदा फ़ैसला है, तारीख़ का गंदा तरीन फ़ैसला है। सैयद मंसूर अली शाह साहब आपका तारीख़ का गंदा तरीन फ़ैसला है। अब वहाँ पे वो अमेरिका गए हैं। अमेरिका से हम ये तो नहीं कहते कि वो आशीर्वाद कोई लेने गए हैं, लेकिन उनके बारे में ये है कि पहले भी जब वो एक जलसे में खिताब कर रहे थे ना फ्लैटी होटल में, तो नीचे 2 अमरीकी बैठे थे गोरे, तो वो अपना स्टेज से उठ के तो उन नीचे गोरों के साथ आके बैठ गए। ये बहुत बड़ी बात है और ये सारा मीडिया ने देखा है, अखबारों में आया है। और अब अचानक से, ये कोई पहले का प्रोग्राम नहीं था, अचानक से 13 दिनों का प्रोग्राम लेके ये अमेरिका पहुंच गए हैं। और वहाँ पे अब ये भी नहीं कह सकते कि निजी उनका कोई है फंक्शन में, कोई प्रोग्राम है निजी, वो भी नहीं है। और इनका एक आध इजलास से इन्होंने ख़िताब करना है, तो बाकी सारी खुफिया मुलाकातें ही होती हैं। मैं आपको ये बता दूं, जितने बड़े बंदे हैं ना, ये आप देख सुनते हैं लंदन प्लान, अमेरिका का प्लान, ये ऐसे ही होता है। इनके कोई ऐसी वो नहीं होती कि ये सत्ते खैरा नहीं होंदियां। इत्थे जेड़ा ना 6 बदमाशियां होंदियां ने तो एक अद्धी कोई खैर की खबर होंदी है। तो ये जो उनका है, अब इसको आप किस अंदाज से देखते हैं? मेरे हिसाब से इसमें काफ़ी लय दय होती है। अमेरिका में किसी ने अगर जो है ना वो बनना हो ना चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, उसको भी अमेरिका जाना पड़ता है, और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी जाना पड़ता है। जितने भी हेड हैं सारे इदारों के, उनको एक अमेरिका की यात्रा करनी पड़ती है, यात्रा। ठीक है, तो हाज हम इसलिए नहीं कह सकते कि वो एक मुकद्दस लफ्ज़ है। तो यात्रा अमेरिका की ये करते हैं, बिल्कुल ये बात गलत है। ठीक है, इसके ऊपर आप कमेंट्स कर सकते हैं कि अमेरिका क्यों गए हैं और क्यों नहीं गए। दूसरा जनाब, एक बात जिसके ऊपर मैं नाराज़ हूँ, राना सनाउल्लाह ने, मुस्लिम लीग नून ने पीटीआई के साथ मुज़ाकरात के लिए राब्ता किया है।
یہ مجھے بات ہضم نہیں ہو رہی بھائی. آپ کو جس کو ہو رہی ہے ہو رہی ہو بھائی. ایک انتشاری پارٹی ہے, فتنہ پارٹی ہے. کہاں اس کے پچھلے مہینے آپ اس کے اوپر پابندی لگانے جا رہے تھے کہ ہم پی ٹی آئی کے اوپر پابندی لگے جی. عطا اللہ تارڑ کی پریس کانفرنس ہوئی ہے اور آج رانا ثناءاللہ نے فون کھڑکایا ہے کہ آؤ ہمارے ساتھ مذاکرات کرو. آپ ہمارے جذبات کے ساتھ کیوں کھیلتے ہیں؟ کیوں ہمیں جناب ادھر لگا کے آپ جب مرضی آپ رابطہ کر لیں؟ یہ کوئی آپ کے باپ کا ملک ہے یا آپ کے باپ کی رائے ہے یا آپ کے باپ کی پارٹی ہے؟ کارکنوں کا کوئی جذبات نہیں ہوتے. مجھے یہ بات بتائیں, جو میں آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ رانا ثناءاللہ نے پی ٹی آئی والوں کو فون کیا ہے کہ جناب ساڑھے نال ڈائریکٹ ملاقات کرو, مذاکرات کرو, آئیں گل بات کرو. یہ بات سن کے آپ کے دل کو دکھ ہوا ہے کہ نہیں ہوا؟ بتائیں, سچ سچ بتائیں. مجھے بہت دکھ ہوا ہے کہ رانا ثناءاللہ کو شہباز شریف صاحب نے آرڈر کیا ہے کہ جناب پی ٹی آئی والوں کو کہو کہ وہ محمود اچکزئی کے ساتھ کے حوالے سے ملاقات نہ کریں, سیدھا ہمارے ساتھ ایک کمیٹی بنائیں, یعنی عمر ایوب, اسد کیسر اور ان لوگوں سے, وہ علی گور وغیرہ سے یہ ساری ملاقات کریں. یہ کیا تماشا ہے بھائی؟ یہ کیا تماشا ہے؟ اس کے اوپر مجھے غصہ تو بہت آیا ہوا ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات اچھی نہیں ہے. پچھلے جمعے کو آپ کہہ رہے تھے جناب پابندی لگے گی اور آج کہہ رہے ہیں آؤ مذاکرات کرو. پھر آپ کا کوئی دین ایمان ہے؟ کوئی عوام کے جذبات کا خیال کرتے ہیں آپ؟ یہ ایسے ہی الزامات لگائے ہیں آپ کے اوپر اور لوگوں نے بھی کہ جناب یہ نہیں ہونا چاہیے, بالکل یہ نہیں ہونا چاہیے. مجھے تو اس بات سے نا بہت دکھ ہوا ہے کہ جو انہوں نے یہ مذاکرات والی بات کی ہے. آپ اپنے کومنٹس ضرور دیں اور اس کے اوپر جو رابطے میں بھی رہیں ہمارے ساتھ, ٹھیک ہے؟ اچھا جی, اپنے جذبات کو تھوڑا ٹھنڈا کرتے ہیں, تھوڑا پانی پی لیتے ہیں, آپ کے سامنے پانی پی لیتے ہیں, کیونکہ یہ بات ہی اتنی غلط انہوں نے کی ہے کہ آؤ جی مذاکرات کرو. پہلے پابندیاں لگ رہی تھیں تو اب مذاکرات ہو رہے ہیں. یہ کوئی بات ہے کرنے کی؟ آپ کو افسوس ہو رہا ہے نا؟ بسم اللہ. ہاں جی, تو آج 31 اگست ہے. آج تھوڑی دیر تک آپ سنیں گے کہ آپ کو جناب پٹرول کی قیمت میں کافی حد تک بچت کا میں سن رہا ہوں, اور ان کو کرنی بھی چاہیے, ٹھیک ہے؟ یہ کوئی احسان نہیں ہے. پہلے مریم نواز نے جو بجلی کے بجلوں میں کیا ہے, مجھے بہت سارے بل موصول ہوئے ہیں اور لوگ مریم نواز صاحبہ کی بہت تعریف کر رہے ہیں, ٹھیک ہے؟ تو یہ بہت بڑی بات ہے جو انہوں نے کی ہے. تو اللہ کرے کوئی اور اچھی خوشخبریاں آئیں. ابھی جو مسلم لیگ نون کا اجلاس ہو رہا ہے نا, یہ بہت اہم ہے. اس میں آپ کو اچھی خبریں انشاءاللہ تعالی ضرور ملیں گی, اسی اجلاس میں ملیں گی. اور باقی اسی اجلاس میں جناب انہوں نے منظوری دینی ہے نواز شریف کے علاج کے لیے. وہ لندن آ رہے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. 15 دن کے لیے آئیں, 20 دن کے, لیکن قوم کو بتا کے آئیں, پریس کانفرنس کر کے آئیں, اپنا شیڈول ضرور بتائیں کہ میرا یہ شیڈول ہے, ٹھیک ہے؟ اور میں انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ہفتے آپ کے پاس پہنچ جاؤں گا. مجھے یہاں سے اور بھی بہت ساری دعوتیں آ رہی ہیں, لیکن اب میں نے کہا جی کہ نہیں, ہماری چھٹیاں ختم ہو گئی ہیں. 1 سے انشاءاللہ ہماری چھٹیاں ختم, تو میں واپسی کی تیاری کر رہا ہوں. آپ کے ساتھ انشاءاللہ ملاقات ہوگی. اور ہمارے ساتھ ایک تو آپ چینل جو سبسکرائب کر رہے ہیں, بہت زبردست کر رہے ہیں اور بڑا اچھا رسپانس دے رہے ہیں. آپ مسلم لیگ نون کے حوالے سے جتنے بھی اچھے چینل ہیں ان کو آپ سبسکرائب کریں, تاکہ ان یوتھیوں کا, ان فراڈیوں کا مقابلہ کر سکیں جو جھوٹ کی دکان کھول کے بیٹھے ہیں نا. ہر بات جھوٹی ان کی ہوتی ہے, ان کا مقابلہ ہو. پھر آپ قانونی مشوروں کے لیے ہمارے ساتھ رابطہ کریں, میں فون نمبر آپ کو دے رہا ہوں. پھر آپ جناب گروپ لائف انشورنس کے جو لوگ ریٹائرڈ ملازمین ہیں وہ ہمارے کیس میں شامل ہونا چاہتے ہیں, تو ان کو ہم بتا رہے ہیں کہ 16 تاریخ کو کیس لگ گیا ہے, 16 سپٹمبر کو. تو آپ یہ کیس 4-5 سال کے بعد لگا ہے, تو آپ بھی اگر اس میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو ہمیں شناختی کارڈ کی کاپی بھیجیں, ریٹائرمنٹ کا لیٹر بھیجیں اور ٹیلی فون کریں.
ہم آپ کو انشاءاللہ اسی کیس میں آپ کا بھی نام شامل ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی. 0300472575 جو باتیں آپ سے پوچھی ہیں ان کا جواب ضرور دیں کمنٹس میں. اللہ حافظ.